زمین کے تنازع پر جھگڑا ہوا ہے جس کی نتیجے میں ایک شخص قتل ہو گیا ہے۔ قتل ہونے والے شخص کے ورثا کا لاش ٹریفک چوک پر رکھ کر احتجاج جاری ہے۔ مظاہرین کی پولیس کے خلاف نعرے بازی بھی جاری ہے۔ روڈ کو بلاک کر دیا گیا ہے۔ پولیس ملزمان کو گرفتار نہیں کر رہی، یہ کہنا ہے مظاہرین کا۔ آپ بتا رہی ہیں جامپور سے، جہاں پر زمین کے تنازع پر جھگڑا ہوا ایک شخص کو قتل کر دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں آشر اشواق سے۔ جی آشر بتائے گا۔ آج بالکل جامپور میں زمین کے تنازع پر ڈنڈوں کے وار سے ایک شخص کو قتل کر دیا گیا ہے۔ مقتول کے ورثا کی جانب سے لاش کو ٹریفک چوک پر رکھ کر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ احتجاجی مظاہرے میں لواحقین کی جانب سے پولیس کے خلاف جو ہے شدید نعرے بازی بھی کی گئی ہے۔ مظاہرین نے الزام عائد کیا ہے پولیس ان کے والد کے قاتلوں کو گرفتار نہیں کر رہی۔ ایسا جو جامپور کی جانب سے جو ہے مظاہرین سے مذاکرات کیے گئے ہیں اور ملزمان کو جلد گرفتار کرنے کی یقین دہانی جو ہے لواحقین کو کرایا گیا، جس پر لواحقین کی جانب سے جو ہے احتجاجی مظاہرہ جو ٹریفک چوک کے اوپر کیا جا رہا تھا وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ جی